أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. جو چیز آسمانوں میں ہے اور جو چیز زمین میں ہے سب خدا کی تسبیح کرتی ہے، اسی کی سچی بادشاہی ہے اور اسی کی تعریف لامتناہی ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وَالَّذِي خَلَقَكُمْ فَمِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. وہی تو ہے جس نے تم کو پیدا کیا، پھر کوئی تم میں کافر ہے اور کوئی مومن، اور جو کچھ تم کرتے ہو خدا اس کو دیکھتا ہے. خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. اسی نے آسمانوں اور زمین کو مبنی بر حکمت پیدا کیا، اور اسی نے تمہاری صورتیں بنائیں، اور صورتیں بھی پاکیزہ بنائیں، اور اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ واللہ علیم بذات الصدور. کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے وہ سب جانتا ہے، اور جو کچھ تم چھپا کر کرتے ہو اور جو کھلم کھلا کرتے ہو اس سے بھی آگاہ ہے، اور خدا دل کے بھیدوں سے واقف ہے. یسبحوا للہ ما فی السماوات وما فی الارض لہ الملک ولہ الحمد وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. مسبحات کی صورتوں میں سب سے آخری صورت یہی ہے، مخلوق کی تسبیح الہی کا بیان کئی دفعہ ہو چکا ہے. ملک و حمد والا اللہ ہی ہے، ہر چیز پر اس کی حکومت کام میں اور ہر چیز کا اندازہ مقرر کرنے میں. وہ تعریف کا مستحق جس چیز کا ارادہ کرے اس کو پورا کرنے کی قدرت بھی رکھتا ہے، نہ کوئی اس کا مزاحم بن سکے نہ اسے کوئی روک سکے. وہ اگر نہ چاہے تو کچھ بھی نہ ہو، وہی تمام مخلوق کا خالق ہے. اس کے ارادے سے بعض انسان کافر ہوئے، بعض مومن. وہ بخوبی جانتا ہے کہ مستحق ہدایت کون ہے اور مستحق ضلالت کون ہے. وہ اپنے بندوں کے اعمال پر شاہد ہے، اور ہر ایک عمل کا پورا پورا بدلے دے گا. اس نے عدل و حکمت کے ساتھ آسمان و زمین کی پیدائش کی ہے، اسی نے تمہیں پاکیزہ اور خوبصورت شکلیں دے رکھی ہیں. جیسے اور جگہ ارشاد ہے، اے انسان، تجھے تیرے رب کریم سے کس چیز نے غافل کر دیا؟ اسی نے تجھے پیدا کیا، پھر درست کیا، پھر ٹھیک ٹھاک کیا، اور جس صورت میں چاہا تجھے ترکیب دی. اور جگہ ارشاد ہے، اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو قرارگاہ اور آسمان کو چھت بنایا، اور تمہیں بہترین صورتیں دیں، اور پاکیزہ چیزیں کھانے کو عنایت فرمائیں. آخر سب کو اسی طرف لوٹنا ہے. آسمان و زمین اور ہر نفس اور کل کائنات کا علم اسے حاصل ہے، یہاں تک کہ دل کے ارادوں اور پوشیدہ باتوں سے بھی وہ واقف ہے. أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن قَبْلُ فَذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. کیا تم کو ان لوگوں کے حال کی خبر نہیں پہنچی جو پہلے کافر ہوئے تھے،
تو انہوں نے اپنے کاموں کی سزا کا مزہ چکھ لیا اور ابھی دکھ دینے والا عذاب اور ہونا ہے۔ ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد۔ اس لیے کہ ان کے پاس پیغمبر کھلی نشانیاں لے کر آتے تو یہ کہتے کہ کیا آدمی ہمارے ہادی بنتے ہیں، تو انہوں نے ان کو نہ مانا اور منہ پھیر لیا، اور خدا نے بھی بے پرواہی کی، اور خدا بے پرواہ اور سزاوار حمد و ثنا ہے۔ الم یاتیکم نبا الذین کفروا من قبل فذاقوا وبال امرهم ولهم عذاب علیم۔ سابقہ واقعات سے سبق لو، یہاں گزشتہ کافروں کے کفر اور ان کی بری سزا اور بدترین بدلے کا ذکر ہو رہا ہے کہ کیا تمہیں تم سے پہلے منکروں کا حال معلوم نہیں کہ رسولوں کی مخالفت اور حق کی تکذیب کیا رنگ لائی، دنیا اور آخرت میں برباد ہو گئے، یہاں بھی اپنے بد افعال کا خمیازہ بھگتا اور وہاں کا بھگتنا ابھی باقی ہے، جو نہایت الم انگیز ہے، اس کی وجہ سوا اس کے کچھ بھی نہیں کہ دلائل و براہین اور روشن نشان کے ساتھ جو انبیاء اللہ ان کے پاس آئے انہوں نے انہیں نہ مانا اور اپنے نزدیک اسے محال جانا کہ انسان پیغمبر ہو اور انہی جیسے ایک آدم زاد کے ہاتھ پر انہیں ہدایت دی جائے، پس انکار کر بیٹھے اور عمل چھوڑ دیا۔ اللہ تعالی نے بھی ان سے بے پرواہی برتی، وہ تو غنی ہے ہی اور ساتھ ہی حمد و ثنا کے لائق بھی۔ زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير۔ جو کافر ہیں ان کا اعتقاد ہے کہ وہ دوبارہ ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے، کہہ دو کہ ہاں ہاں میرے پروردگار کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے، پھر جو جو کام تم کرتے رہے ہو وہ تمہیں بتائے جائیں گے، اور یہ بات خدا کو آسان ہے۔ فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا واللہ بما تعملون خبیر۔ تو خدا پر اور اس کے رسول پر اور نور قرآن پر جو ہم نے نازل فرمایا ہے ایمان لاؤ، اور خدا تمہارے سب اعمال سے خبردار ہے۔ وما اجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغاب ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم۔ اس دن وہ تم کو اکٹھا ہونے یعنی قیامت کے دن اکٹھا کرے گا، وہ نقصان اٹھانے کا دن ہے، اور جو شخص خدا پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے وہ اس سے اس کی برائیاں دور کر دے گا، اور باغائے بہشت میں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں داخل کرے گا، ہمیشہ ان میں رہیں گے، یہ بڑی کامیابی ہے۔ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیها وبئس المصیر۔ اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہی اہل دوزخ ہیں، ہمیشہ اس میں رہیں گے اور وہ بری جگہ ہے۔
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما علمتم وذلك على الله يسير. منکرین قیامت، مشرکین و ملحدین، اللہ تعالی فرماتا ہے کہ کفار مشرکین ملحدین کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد نہیں اٹھیں گے، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم ان سے کہہ دو کہ ہاں اٹھو گے، پھر تمہارے تمام چھوٹے بڑے چھپے کھلے اعمال کا اظہار تم پر کیا جائے گا، سنو تمہارا دوبارہ پیدا کرنا، تمہیں بدلے دینا وغیرہ، تمام کام اللہ تعالی پر بالکل آسان ہیں۔ یہ تیسری آیت ہے کہ اللہ تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قسم کھا کر قیامت کی حقانیت کے بیان کرنے کو فرمایا ہے۔ پہلی آیت تو سورۃ یونس میں ہے، یعنی یہ لوگ تجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا وہ حق ہے، تو کہہ میرے رب کی قسم وہ حق ہے اور تم اللہ کو ہرا نہیں سکتے۔ دوسری آیت سورۃ سبا میں ہے، یعنی کافر کہتے ہیں ہم پر قیامت نہ آئے گی، تو کہہ دے کہ ہاں میرے رب کی قسم یقیناً اور با ضرور آئے گی۔ اور تیسری آیت یہی، پھر ارشاد ہوتا ہے کہ اللہ پر، رسول اللہ پر، نور منزل یعنی قرآن کریم پر ایمان لاؤ، تمہارا کوئی خفیہ عمل بھی اللہ تعالی پر پوشیدہ نہیں، قیامت والے دن اللہ تعالی تم سب کو جمع کرے گا، اور اسی لیے اس کا نام یوم الجمع ہے، جیسے اور جگہ ہے یہ لوگوں کے جمع کیے جانے اور ان کے حاضر باش ہونے کا دن ہے، اور جگہ ہے یہ لوگوں کے جمع کیے جانے اور ان کے حاضر باش ہونے کا دن ہے، اور جگہ ہے یعنی قیامت والے دن تمام اولین اور آخرین جمع کیے جائیں گے۔ ابن عباس فرماتے ہیں یوم التغابن قیامت کا ایک نام ہے، اس نام کی وجہ یہ ہے کہ اہل جنت اہل دوزخ کو نقصان میں ڈالیں گے۔ حضرت مجاہد فرماتے ہیں اس سے زیادہ تغابن کیا ہوگا کہ ان کے سامنے انہیں جنت میں اور ان کے سامنے انہیں جہنم میں لے جائیں گے۔ گویا اسی کی تفسیر اس کے بعد والی آیت میں ہے کہ ایماندار نیک اعمال والوں کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اور بہتی نہروں والی ہمیشہ رہنے والی جنت میں انہیں داخل کیا جائے گا، اور پوری کامیابی کو پہنچ جائے گا، اور کفر و تکذیب کرنے والے جہنم کی آگ میں جائیں گے، جہاں ہمیشہ جلنے کا عذاب پاتے رہیں گے۔ بھلا اس سے برا ٹھکانہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله
ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم۔ کوئی مصیبت نازل نہیں ہوتی مگر خدا کے حکم سے، اور جو شخص خدا پر ایمان لاتا ہے وہ اس کے دل کو ہدایت دیتا ہے، اور خدا ہر چیز سے باخبر ہے۔ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ اور خدا کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، اگر تم منہ پھیر لوگے تو ہمارے پیغمبر کے ذمے تو صرف پیغام کا کھول کھول کر پہنچا دینا ہے۔ اللہ لا الہ الا ہو وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون۔ خدا جو معبود برحق ہے اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو مومنوں کو چاہیے کہ خدا ہی پر بھروسہ رکھیں۔ ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یہدی قلبہ واللہ بکل شیء علیم۔ وہی مختار مطلق ہے، ناقابل تردید سچائی۔ سورت حدید میں بھی یہ مضمون گزر چکا ہے کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی اجازت اور اس کے حکم سے ہوتا ہے، اس کی قدر و مشیت کے بغیر نہیں ہو سکتا۔ اب جس شخص کو کوئی تکلیف پہنچے وہ جان لے کہ اللہ تعالی کی قضاء و قدر سے مجھے یہ تکلیف پہنچی، پھر صبر و تحمل سے کام لے، اللہ کی مرضی پر ثابت قدم رہے، ثواب اور بھلائی کی امید رکھے، رضا باہ قضا کے سوا لب نہ ہلائے، تو اللہ تعالی اس کے دل کی راہبری کرتا ہے اور اسے بدلے کے طور پر ہدایت قلبی عطا فرماتا ہے۔ وہ دل میں یقین صادق کی چمک دیکھتا ہے، اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس مصیبت کا بدلہ یا اس سے بھی بہتر دنیا میں ہی عطا فرما دیتا ہے۔ حضرت ابن عباس کا بیان ہے کہ اس کا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے، اسے مصائب ڈگمگا نہیں سکتے، وہ جانتا ہے کہ جو پہنچا وہ خطا کرنے والا نہ تھا، اور جو نہ پہنچا وہ ملنے والا ہی نہ تھا۔ حضرت علقمہ کے سامنے یہ آیت پڑھی جاتی ہے اور آپ سے اس کا مطلب دریافت کیا جاتا ہے، تو فرماتے ہیں اس سے مراد وہ شخص ہے جو ہر مصیبت کے وقت اس بات کا عقیدہ رکھے کہ یہ من جانب اللہ ہے، پھر راضی خوشی اسے برداشت کر لے۔ یہ بھی مطلب ہے کہ وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لے۔ متفق علیہ حدیث میں ہے کہ مومن پر تعجب ہے، ہر بات میں اس کے لیے بہترین ہوتی ہے، نقصان پر صبر و ضبط کر کے نفع اور بھلائی پر شکر و احسان مندی کر کے بہتری سمیٹ لینا ہے۔ یہ دو طرفہ بھلائی مومن کے سوا کسی اور کے حصے میں نہیں۔ مسند احمد میں ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ تعالی پر ایمان لانا، اس کی تصدیق کرنا، اس کی راہ میں جہاد کرنا،
اس نے کہا، حضرت میں کوئی آسان کام چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، جو فیصلہ قسمت کا تجھ پر جاری ہو تو اس میں اللہ تعالی کا گلہ شکواہ نہ کر، اس کی رضا پر راضی رہ، یہ اس سے ہلکا امر ہے۔ پھر اپنی اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیتا ہے کہ امور شرعی میں ان اطاعتوں سے سر منہ تجاوز نہ کرو جس کا حکم ملے بجا لاؤ، جس سے روکا جائے رک جاؤ، اگر تم اس کے ماننے سے اعراض کرتے تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کوئی بوجھ نہیں، ان کے ذمہ صرف تبلیغ تھی جو وہ کر چکے، اب عمل نہ کرنے کی سزا تمہیں اٹھانا پڑے گی۔ پھر فرمان ہے کہ اللہ تعالی واحد و صمد ہے، اس کے سوا کسی کی ذات کسی طرح کی عبادت کے لائق نہیں۔ یہ خبر معنی میں طلب کے ہے، یعنی اللہ تعالی کی توحید مانو، اخلاص کے ساتھ صرف اسی کی عبادت کرو۔ پھر فرماتا ہے، چونکہ توکل اور بھروسے کے لائق بھی وہی ہے، تم اسی پر بھروسہ رکھو، جیسے اور جگہ ارشاد ہے، مشرق اور مغرب کا رب وہی ہے، معبود حقیقی بھی اس کے سوا کوئی نہیں، تو اسی کو اپنا کارساز بنا لے۔ يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم۔ مومنو، تمہاری عورتوں اور اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن بھی ہیں، سو ان سے بچتے رہو، اور اگر معاف کر دو اور درگزر کرو اور بخش دو تو خدا بھی بخشنے والا مہربان ہے۔ انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم۔ تمہارا مال اور تمہاری اولاد تو آزمائش ہے اور خدا کے ہاں بڑا اجر ہے۔ اتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا وانفقوا خیرا لانفسکم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون۔ سو جہاں تک ہو سکے خدا سے ڈرو اور اس کے احکام کو سنو اور اس کے فرما بردار رہو اور اس کی راہ میں خرچ کرو، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے، اور جو شخص طبیعت کے بخل سے بچا لیا گیا تو ایسے ہی لوگ راہ پانے والے ہیں۔ إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم۔ اگر تم خدا کو اخلاص اور نیت نیک سے قرض دو گے تو وہ تم کو اس کا دو چند دے گا، اور تمہارے گناہ بھی معاف کر دے گا، اور خدا قدر شناس اور بردبار ہے۔ عالم الغیب والشهادة العزیز الحکیم۔ خدا اور ظاہر کا جاننے والا، غالب اور حکمت والا۔ یا ایہا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم فاحذروہم و ان تعفوا و تصفحوا و تغفروا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ۔ اللہ کی یاد اور دولت۔ ارشاد ہوتا ہے کہ بعض عورتیں اپنے مردوں کو اور بعض اولاد اپنے ماں باپ کو یاد اللہ
اور نیک عمل سے روک دیتی ہے، جو در حقیقت دشمنی ہے، جس سے پہلے تنبیہ ہو چکی ہے کہ ایسا نہ ہو تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں یاد اللہ سے غافل کر دیں۔ اگر ایسا ہو گیا تو تمہیں بڑا گھاٹا رہے گا۔ یہاں بھی فرماتا ہے کہ ان سے ہوشیار رہو، اپنے دین کی نگہبانی ان کی ضروریات اور فرمائشات کے پورا کرنے پر مقدم رکھو۔ بیوی بچوں اور مال کی خاطر انسان قطع رحمی کر گزرتا ہے، اللہ کی نافرمانی پر تل جاتا ہے، ان کی محبت میں پھنس کر احکام اسلامی کو پسے پشت ڈال دیتا ہے۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں، بعض اہل مکہ اسلام قبول کر چکے تھے، مگر زن و فرزند کی محبت نے انہیں ہجرت سے روک دیا۔ پھر جب اسلام کا خوب افشا ہو گیا تب یہ لوگ حاضر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوئے۔ دیکھا کہ ان سے پہلے کے مہاجرین نے بہت کچھ علم دین حاصل کر لیا ہے، اب جی میں آیا کہ اپنے ہاں بچوں کو سزا دیں، جس پر یہ فرمان ہوا کہ ان تعفو، یعنی اب درگزر کرو، آئندہ کے لیے ہوشیار رہو، اللہ تعالی مال و اولاد دے کر انسان کو پرکھ لیتا ہے کہ معصیت میں مبتلا ہونے والے کون ہیں اور اطاعت گزار کون ہیں۔ اللہ کے پاس جو اجر عظیم ہے تمہیں چاہیے اس پر نگاہیں رکھو، جیسے اور جگہ فرمان ہے، یعنی بطور آزمائش کے لوگوں کے لیے دنیوی خواہشات، یعنی بیویاں اور اولاد، سونے چاندی کے بڑے بڑے لگے ہوئے ڈھیر، شائستہ گھوڑے، مویشی، کھیتی کی محبت کو زینت دی گئی ہے، مگر یہ سب دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان ہے اور ہمیشہ رہنے والا اچھا ٹھکانہ تو اللہ ہی کے پاس ہے۔ مسند احمد میں ہے کہ ایک مرتبہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ فرما رہے تھے کہ حضرت حسن اور حضرت حسین لامبے لامبے کرتے پہنے آ گئے، دونوں بچے کرتوں میں الجھ الجھ کر گرتے پڑتے آ رہے تھے، یہ کرتے سرخ رنگ کے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظریں جب ان پر پڑیں تو منبر سے اتر کر انہیں اٹھا کر لائے اور اپنے سامنے بٹھا لیا، پھر فرمانے لگے، اللہ تعالی سچا ہے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی سچ فرمایا ہے کہ تمہارے مال اولاد فتنہ ہیں، میں ان دونوں کو گرتے پڑتے آتے دیکھ کر صبر نہ کر سکا، آخر خطبہ چھوڑ کر انہیں اٹھانا پڑا۔ مسند میں ہے، حضرت اشعث بن قیس فرماتے ہیں، کنداہ قبیلے کے وفد میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ نے مجھ سے پوچھا، تمہاری کچھ اولاد بھی ہے؟ میں نے کہا، ہاں۔
اب آتے ہوئے ایک لڑکا ہوا ہے، کاش کہ اس کے بجائے کوئی درندہ ہی ہوتا۔ آپ نے فرمایا، خبردار ایسا نہ کہو، ان میں آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور انتقال کر جائیں تو اجر ہے۔ پھر فرمایا، ہاں ہاں، یہی بزدلی اور غم کا سبب بھی بن جاتے ہیں، یہ بزدلی اور غم و رنج بھی ہیں۔ بازار میں ہے، اولاد دل کا پھل ہے، اور یہ بخل و نامردی اور غمگینی کا باعث بھی ہے۔ طبرانی میں ہے، تیرا دشمن صرف وہی نہیں جو تیرے مقابلہ پر کفر میں جم کر لڑائی کے لیے آیا، کیونکہ اگر تو نے اسے قتل کر دیا تو تیرے لیے باعث نور ہے، اور اگر اس نے تجھے قتل کر دیا تو قطعاً جنتی ہو گیا۔ پھر فرمایا، شاید تیرا دشمن تیرا بچہ ہے جو تیری پیٹھ سے نکلا پھر تجھ سے دشمنی کرنے لگا، تیرا پورا دشمن تیرا مال ہے جو تیری ملکیت میں ہے پھر دشمنی کرتا ہے۔ پھر فرماتا ہے، اپنے مقدور بھر اللہ کا خوف رکھو، اس کے عذاب سے بچنے کی کوشش کرو۔ بخاری و مسلم میں ہے، جو حکم میں کروں اسے اپنی مقدور بھر بجا لاؤ، جس سے میں روک دوں رک جاؤ۔ بعض مفسرین کا فرمان ہے کہ سورت آل عمران کی آیت کی ناسخ یہ آیت ہے، یعنی پہلے فرمایا تھا، اللہ تعالی سے اس قدر ڈرو جتنا اس سے ڈرنا چاہیے، لیکن اب فرما دیا کہ اپنی طاقت کے مطابق۔ چنانچہ حضرت سعید بن جبیر فرماتے ہیں، پہلی آیت لوگوں پر بڑی بھاری پڑی تھی، اس قدر لمبے قیام کرتے تھے کہ پیروں پر ورم آ جاتا تھا، اور اتنے لمبے سجدے کرتے تھے کہ پیشانیاں زخمی ہو جاتی تھیں۔ پس اللہ تعالی نے یہ دوسری آیت اتار کر تخفیف کر دی، اور بھی بعض مفسرین نے یہی فرمایا ہے، اور پہلی آیت کو منسوخ اور دوسری آیت کو ناسخ بتایا ہے۔ پھر فرماتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے فرما بردار بن جاؤ، اس کے فرمان سے ایک انچ ادھر ادھر نہ ہٹو، نہ آگے بڑھو، نہ پیچھے سر کو، نہ امر کو چھوڑو، نہ نہیں کے خلاف کرو۔ جو اللہ نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے رشتہ داروں کو، فقیروں، مسکینوں کو اور حاجت مندوں کو دیتے رہو۔ اللہ نے تم پر احسان کیا، تم دوسری مخلوق پر احسان کرو، تاکہ اس جہان میں بھی اللہ کے احسان کے مستحق بن جاؤ، اور اگر یہ نہ کیا تو دونوں جہان کی بربادی اپنے ہاتھوں آپ مول لے لو۔ وَمَنْ يُوقَى کی تفسیر سورت حشر کی اس آیت میں گزر چکی ہے، جب تم کوئی چیز راہ اللہ دو گے اس کا بدلہ دے گا، ہر صدقے کی جزا عطا فرمائے گا، تمہارا مسکینوں کے ساتھ سلوک کرنا گویا اللہ کو قرض دینا ہے۔ بخاری مسلم کی حدیث میں ہے، اللہ تعالی فرماتا ہے، کون ہے جو ایسے کو قرض دے جو نہ تو ظالم ہے
نہ مفلس نہ نادہنداہ، پس فرماتا ہے وہ تمہیں بہت کچھ بڑھا چڑھا کر پھیر دے گا، جیسے سورت باقارہ میں بھی فرمایا ہے کہ کئی کئی گنا بڑھا کر دے گا، ساتھ ہی خیرات سے تمہارے گناہ معاف کر دے گا، اللہ بڑا قدردان ہے، تھوڑی سی نیکی کا بہت بڑا اجر دیتا ہے، وہ بردبار ہے، درگزر کرتا ہے، بخش دیتا ہے، گناہوں سے اور لغزشوں سے چشم پوشی کر لیتا ہے، خطاؤں اور برائیوں کو معاف فرما دیتا ہے، چھپے کھلے کا عالم وہ غالب اور باحکمت ہے۔ ان اسماء حسنا کی تفسیر کئی کئی مرتبہ اس سے پہلے گزر چکی ہے، اللہ تعالی کے فضل و کرم اور لطف و رحم سے سورت تغابن کی تفسیر ختم ہوئی، فالحمد للہ۔